أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب زدني علما. اللهم نبئني بحقيقة الأشياء. إلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. السلام علیکم، میں حکیم محمد طارق جاوید آج ایک نئے ٹاپک جریان مضی پر گفتگو کے ساتھ حاضر ہوں. مردوں میں پیشاب اور منی کے اخراج کے لیے اعلیٰ تلاسل میں راستہ ایک ہی ہے، جبکہ عورتوں میں پیشاب اور رحم کے راستے الگ الگ ہیں. مردوں میں پیشاب والی نالی ایک تو ہے، لیکن اس راستے سے پیشاب اور منی کے علاوہ بھی دیگر رطوبات خارج ہوتی ہیں. بدقسمتی سے کم علمی اور سنی سنائی باتوں سے غلط نتیجہ اخذ کرتے ہوئے ہم ان رطوبات کی تخصیص نہیں کر پاتے. پھر معالجین بھی اپنے ناقص علم سے اپنی روزی روٹی کے چکر میں لوگوں کو غلط گائیڈ کرتے ہیں اور ایسی غلط فہمیاں پیدا کرتے اور پھیلاتے ہیں، اپنا کردار ادا کر رہے ہیں. اس لیے اس سلسلہ میں سب سے اہم کردار اشتہاری معالجین اور نوجوانوں اور جوانوں کی غلط صحبت اور انٹرنیٹ تک رسائی بھی ہے. کثرت گوشت خوری، شراب نوشی، کثرت سے چائے پینا اور تیز مسالہ دار اغذیہ کا استعمال، ان وجوہات کے علاوہ گرم جگہوں مثلا ڈوہا پگھلانے والی بھٹیوں میں کام کرنا، ان سب ہی ان میں سے کچھ وجوہات کی بنا پر غدہ مضی پر سوزش آ جاتی ہے، جس کی بنا پر جماعت سے پہلے ہی شہوت آندزم پر معمولی لیسدار شفاف رنگ کی رطوبت کا خراج شروع ہو جاتا ہے. یہاں سمجھنے والی بات ہے، منی ایک خراشدار گاڑی رطوبت ہے اور بہت پریشر کے ساتھ اچھل کر نکلتی ہے. منی اپنی شدت کے باعث اعلیٰ تناسل کی نالی کو زخمی نہ کر دے اور نالی بول کی اندرونی جھلی کو نقصان سے بچانے کے لیے قدرت نے یہ انتظام کیا ہے کہ منی کے اخراج سے پہلے ایک رطوبت جسے مضی کہتے ہیں وہ پیشاب کی نالی کو لوبریکیٹ کر دیتی ہے تاکہ منی پھسل کر خارج ہو سکے اور اعلیٰ تناسل کی اندرونی جھلی محفوظ رہ سکے. لیکن جب غدہ مضی پر سوزش آ جائے تو غدہ مضی معمولی سی تحریک، حرارت یا دباؤ کے باعث رطوبت مضی کو خارج کر دیتی ہے، جس سے بہت سارے جنسی مسائل جنم لیتے ہیں. ان سب مسائل پر علیحدہ علیحدہ ویڈیوز بنائیں گے انشاءاللہ. اس مرض کا علاج رطوبت مضی کو روکنا نہیں بلکہ غدہ مضی کو سوزش کو ختم کرنا ہے. سب سے پہلے مریض کو اپنی حالت کے مطابق اس سوزش کے پیدا ہونے کے اسباب کو روکنا ہے. اگر مریض اس کے لیے تیار ہو جائے تو اس سوزش غدہ مضی کو ختم کرنا بڑا مسئلہ نہیں. اگر مریض پرہیز پر تیار نہیں تو دوائی کی مقدار، علاج کے اخراجات، دوائی کی طاقت اور علاج کا دورانیہ سب بڑھ جاتے ہیں. اگر کوئی گڑے میں گر جائے تو آپ اس کی مدد کر کے اسے گڑے سے نکال سکتے ہیں، لیکن وہ آدمی دوبارہ گڑے میں نہ گرے یہ اس شخص کی ذمہ داری ہے. اس کے برعکس اگر کوئی بار بار اسی گڑے میں گرتا ہے پھر اس کی مدد کون کر سکتا ہے؟ اسی طرح کسی مرض کے پیدا ہونے کے اسباب ہوتے ہیں. اگر مریض ان اسباب کو دور نہیں کرتا تو جلد یا دیر اسی مرض میں دوبارہ مبتلا ہو جائے گا. یہ اصولی بات ہے، اسے سمجھنے کے لیے سائنسدان یا عالم فاضل ہونا ضروری نہیں. جریان مضی کا مستقل سدباب کرنا بہت آسان ہے. اس کے اسباب دوبارہ پیدا نہ ہونے دیں. سرما سیاہ اور چھلکا ریٹھا دونوں برابر وزن انتہائی باریک کر کے دانہ مونگ یا اس سے کچھ بڑی گولیاں بنا لیں. صبح شام یا صبح دوپہر شام دودھ کے ہمراہ اپنی مرض کی شدت کے حساب سے کھانے کے بعد کھائیں. جریان مضی جڑ سے ختم ہو جاتی ہے. زندگی کا لطف دوبارہ محسوس ہونے لگتا ہے. گئی ہوئی توانائیاں لوٹ آتی ہیں. اس سب کی قیمت ہے ذائقہ کے عوض. صحت اور پرلطف زندگی دو راستے ہیں. درست یا غلط راستے کو چننے کا اختیار مریض کے پاس ہے. جو راستہ مریض اختیار کرے، ایسے علاج سے متعلق کارآمد ویڈیوز آپ کو ہر وقت ملتی رہیں. ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، آپ کے پیارے بھی ان معلومات سے فائدہ اٹھا سکیں.
हमारी वीडियोस ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि मखलूक के खुदा का भला हो। अपनी दुआओं में याद रखें। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।